السلام علیکم اساتذہ حضرات، آج کے مضمون ماحولیات حصہ دوم میں سبق مراٹھا سردار بھوسلے کا خاندان کے بارے میں ہم معلومات حاصل کریں گے، جس میں مراٹھا سردار کی بہادری، ہمت اور دلیری کے تعلق سے معلومات دی گئی ہے۔ بچوں میں نہ صرف علمی ذہنی ترقی ہونا چاہیے بلکہ ثقافتی، جذباتی، مذہبی اور سماجی ترقی ہونا بھی لازمی ہے۔ جس طریقے سے مہاراشٹر میں مراٹھا سرداروں کا ایک بہت بہادری اور ہمت والا واقعہ گزرا ہے، آج ہم اس سبق کے ذریعے اس کو پڑھیں گے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں مراٹھا سردار بھوسلے کا بہادر خاندان اور قابل خاندان۔